बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम आसान तजवीदुल कुरान कोर्स की 11वीं क्लास पढ़ने जा रहे हैं और बाब नंबर 6 शुरू कर रहे हैं। बारीक हरूफ, इसमें हम बारीक हरूफ पढ़ेंगे, यानी बारीक हरूफ कौन से हैं। जैसे हमने मोटे हरूफ पढ़े हैं, पहले हम पिछले सबक को दोहरा लेते हैं। अरबी में हरूफ तहज्जी 29 हैं, जिनमें 7 हरूफ हमेशा मोटे पढ़े जाते हैं। खौ, सौद, गौद, त्वा, ज़ा, गैन, क़ाफ। 3 हरूफ कभी मोटे कभी बारीक पढ़े जाते हैं। अलिफ, लाम, रा। 19 हरूफ हमेशा बारीक पढ़े जाते हैं। ये आज हम सीखेंगे कि 19 हरूफ बारीक पढ़े जाने वाले हैं, वो कौन से हैं। टोटल हरूफ तहज्जी 29 हैं। मोटे पढ़े जाने वाले हरूफ 7 हैं। कभी मोटे कभी बारीक पढ़े जाने वाले हरूफ 3 हैं और बारीक पढ़े जाने वाले हरूफ 19 हैं। यानी कि हम 29 हरूफ तहज्जी में से मोटे कभी बारीक पढ़े जाने वाले अल्फाज को निकाल दें, हरफ को निकाल दें, तो हमारे पास बारीक बचते हैं। वो हम पढ़ते हैं। बा, ता, सा, जीम, हा, दाल, ज़ाल, ज़ा, सीन, शीन, आइन, फा, काफ, मीम, नून, वाव, हा, हमज़ा, या। ये हरूफ हमेशा बारीक पढ़े जाते हैं। ये नक्शा हमने याद रखना है और अपने दिमाग में रखना है। हमेशा मोटे पढ़े जाने वाले हरूफ अपने जहन में इस तरह याद रखते हैं कि जब हम नमाज और कुरान पढ़ें तो हमें याद आ जाए कि ये मोटा हरूफ है, इसे मोटा पढ़ना है। इसी तरह कभी मोटे और कभी बारीक पढ़े जाने वाले हरूफ का ख्याल रखना है और इसी तरह बारीक पढ़े जाने वाले हरूफ का ख्याल रखना है। यानी कि हमने इन्हें इतना जहन में बिठा लेना है, याद कर लेना है कि जब हम पढ़ें तो हमें याद आ जाए कि ये वाला हरूफ मोटा था, ये बारीक था। अब हम आगे इसे नमाज में देखते हैं। पहले सना लिखी हुई है, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारकस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। अब हम इसमें देखते हैं। पहला लफ्ज़ आ गया है सुब्हानकल्लाहुम्मा। इस पूरे जुमले में अल्लाह का लाम मोटा पढ़ा जाएगा, क्योंकि अल्लाह से पहले काफ पर ज़बर है और लाम कभी मोटे कभी बारीक पढ़े जाने वाले हरूफ में आता है। हमने पढ़ा था अगर लाम से पिछले वाले पर ज़बर हो तो अल्लाह का लाम मोटा पढ़ेंगे, तो सुब्हानकल्लाहुम्मा। बाकी बारीक हैं, इसमें अल्लाह का लाम मोटा करना है, कल्लाहुम्मा। आगे अगला लफ्ज़ देखते हैं, व बिहम्दिका। इसमें कोई हरफ मोटा नहीं है, सब बारीक हैं। व बिहम्दिका। अगले देखते हैं, व तबारकस्मुका। इस पूरे जुमले में रा मोटी पढ़ी जाएगी, क्योंकि रा के ऊपर हरकत है। अब रा के ऊपर देखो ज़बर है, हमने ज़िक्र किया था अगर रा पे ऊपर हरकत हो, ज़बर हो, तो मोटा पढ़ेंगे। हमने पढ़ा है रा कभी मोटा कभी बारीक पढ़े जाने वाले हरूफ में शामिल है, और जब रा के ऊपर कोई हरकत हो यानी ज़बर या पेश हो, रा मोटी पढ़ते हैं। व तबारकस्मुका, हमने ये लफ्ज़ देख लिया है। हम अगला लफ्ज़ देखते हैं, व तआला जद्दुका। यहाँ कोई हरफ मोटा नहीं है।
ولا الہ غیرک، یہاں غیرک میں غائن اور را موٹے پڑھے جا رہے ہیں کیونکہ غائن موٹے حروف میں آتا ہے اور را اس لیے موٹی جا رہی ہے کیونکہ را کے اوپر حرکت پیش ہے۔ را کبھی موٹے کبھی باریک حروف میں آتی ہے۔ غیرک، غائن جو 7 موٹے حروف پڑے ہیں ان میں ہے اور را کے اوپر پیش ہے، ہم نے یہ بھی پڑھ لیا ہے اس لیے را کو بھی موٹا کریں گے۔ اب ہم آگے دیکھتے ہیں تعوذ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یہاں تعوذ میں تواں اور را موٹی پڑھی جا رہی ہے، شیطان کا توا اور الرحیم کا را موٹا پڑھے جا رہے ہیں۔ باقی آپ خود ہی دیکھیں، تواں اور را یہ ہم نے اس میں موٹا پڑھا ہے۔ آگے تسمیہ آ گئی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہاں تسمیہ میں الرحمن الرحیم کا را موٹا پڑھا جا رہا ہے۔ آپ دیکھیں را پہ زبر آ رہا ہے تو اس لیے یہ بھی موٹا پڑھا جا رہا ہے۔ را کبھی موٹے کبھی باریک میں ہے اور اوپر حرکت آئے تو موٹا پڑھا جاتا ہے۔ آگے سورۃ الفاتحہ ہے، الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ اب ہم اس کی پہلی آیت دیکھتے ہیں، الحمد للہ رب العالمین، اس پورے جملے میں ربی کی آواز کی را موٹی پڑھی جا رہی ہے۔ الحمد للہ رب ہم را کو موٹا پڑھ رہے ہیں کیونکہ را پہ زبر ہے۔ پھر الرحمن الرحیم، یہاں بھی صرف را موٹی پڑھی جا رہی ہے۔ مالک یوم الدین، یہاں کوئی حروف موٹا نہیں ہے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اس آیت میں کوئی حرف موٹا نہیں ہے۔ اہدنا الصراط المستقیم، یہاں صراط میں صاد، را اور طاء تینوں موٹے حروف ہیں۔ صاد، طاء ہمیشہ موٹے پڑھے جانے والے حروف ہیں اور را کبھی موٹا کبھی باریک پڑھے جانے والا حروف ہے۔ اگلی آیت دیکھتے ہیں، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اس آیت میں غیری کا غائن موٹا ہے اور را باریک ہے کیونکہ غیرل کا را کے نیچے زیر آ گئی ہے۔ آگے المغضوبی، غائن اور ضاد دونوں ہمیشہ موٹے پڑھے جانے والے حروف میں سے ہیں۔ آگے الضالین میں یہاں ضاد کے ساتھ الف بھی موٹا پڑھا جائے گا۔ ہم نے پڑھا تھا الف کب موٹا پڑھا جائے گا، جب اس سے پیچھے والا حروف موٹا ہو تو الف کو بھی موٹا پڑھیں گے۔ اب آپ نے یہ کام کرنا ہے کہ سارے حروف ذہن نشین کر لینے ہیں کہ کون سے حروف موٹے پڑھے جاتے ہیں
کون سے حروف باریک پڑھے جاتے ہیں اور کون سے کبھی موٹے کبھی باریک پڑھے جاتے ہیں، ان سب کو ذہن میں رکھ کر قرآن پڑھنا ہے اور نماز پڑھتے وقت ہر حرف پر غور کرنا ہے۔ اب آپ نے جو لفظ ہم نے پڑھے ہیں، باریک ہیں، موٹے ہیں، یہ تو آسان سا ہے، ہم نے جو موٹے پڑھ لیے ہیں وہ یاد کر لے صحیح طرح، باقی حروف اور 3 جو موٹے باریک پڑھے جانے والے ہیں باقی سب باریک ہیں، تو انہیں ذہن میں بٹھا لیں۔ آگے اگر آپ کے ذہن میں یہ ہوں گے تو ہمیں آگے پڑھنے میں آسانی ہوگی، تو ہم آسانی سے پڑھ سکیں گے، ہمیں یاد ہوں گے تو ہمیں دھیان دینے کی زیادہ ضرورت نہیں پڑے گی۔ آج کا سبق اتنا ہی، آپ نے یہ حروف ذہن میں بٹھا لینے ہیں، ذہن نشین کر لینے ہیں۔ آج کا سبق اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔